جناب آصف صلی اللہ علیہ وسلم آپ تمام ظاہرین سے پہلے ہی پرخوز اپیل کر دیا چکا ہے کہ جو پیچھے کھڑے ہیں وہ آگے آ کے بیٹھ جائیں, پھر بعد میں یہ بولنے کا موقع نہ ملے کہ آگے جگہ تھا پیچھے کھڑا رہنے پڑا. آئے بھائی سب آگے آگے بیٹھ جائیں. کہ ہر کوئی زمانے کا ولی ہو نہیں سکتا, کہہ دیجئے مطلب کہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ, کہ ہر کوئی زمانے کا ولی ہو نہیں سکتا, صاحب اور صاف چلی ہو نہیں سکتا, ہر کوئی زمانے کا ولی ہو نہیں سکتا, صاحب اور صاف چلی ہو نہیں سکتا, متول متول انہیں عقل کے میزان پہ زاہد, جو عقل پہ آ جائے وہ علی ہو نہیں سکتا. سبحان اللہ کیا بات ہے. لیجیے پھر ایک ایسے ناطے نبی گرو نانے کے لیے پیش کر رہا ہوں جن کا نام نامی اسم گرامی جناب محمد ارشاد صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے. ان کے آنے سے قبل ایک شے کے نامناسب سمجھوں گا کہ سرکار دو عالم کا فرمان نہ بدلے گا, کہہ دیجئے مچل کے سبحان اللہ سبحان اللہ, سرکار دو عالم کا فرمان نہ بدلے گا, فارا کے بلندی کا اعلان نہ بدلے گا, سرکار دو عالم کا اعلان سرکار دو عالم کا فرمان نہ بدلے گا, فارا کے بلندی کا اعلان نہ بدلے گا. دلی کا منسٹر تو ہر بار بدلتا ہے, دلی کا منسٹر تو ہر بار بدلتا ہے, اجمیر کے دھرتی کا سلطان نہ بدلے گا, اجمیر کے دھرتی کا سلطان نہ بدلے گا. جناب مائک پر ارشاد صلی اللہ علیہ وسلم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.